बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया दुनिया भर में जहाँ जहाँ भी आबाद है, ज़िलहज के आखिरी अशरे में मुहर्रमुल हराम की तैयारियों में, बल्कि इस्तक़बाल मुहर्रम के उन्वान से प्रोग्राम और अपने शब व रोज़ की तरतीब इस अंदाज से देते हैं कि मुहर्रमुल हराम की तैयारियां शुरू कर देते हैं। इस बरस नॉर्थैम्पटन बरतानिया के शहर में आगा ऑर्गेनाइजेशन के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा सालाना मजलिस अज़ा में ख़िताब करने वाले तमाम लोग जब बरतानिया पहुँचे तो उन्होंने मजलिस अज़ा में ख़िताब की बजाय वो यूँ लग रहा था कि जिस तरह वो किसी सैर सपाटे और अय्याम अज़ा से पहले आवारगी की गरज से बरतानिया के शहर में पहुँचे हों। उनका इस उन्वान से वहाँ पर जो इस्तक़बाल हुआ वो भी आपके सामने है। मैं सोशल मीडिया पर ज़ाकिरीन की वो सरगर्मियाँ आपके सामने हैं, आप जानते हैं, मुझे दोहराने की ज़रूरत नहीं है। मिल्लत शिया खैरुल बरिया असना अशरिया के जो मुसल्लमा अकायद हैं, नज़रियात हैं, वो गदीर से करबला तक जुड़े हुए। गदीर और करबला ये दो चीज़ें मिल्लत शिया के हिस्से में आई और गदीर से जुड़कर करबला तक शिया कौम इसको अपना मकसद व महवर समझती है। लेकिन बदकिस्मती ये है कि ये जो वाइज़ीन, ख़तीब, ज़ाकिर और जो इनके पासपोर्टों पे और हसूल वीज़ा के लिए जो इनके लिए लिखा हुआ था, प्रीचर, नसीहत करने वाला, नासे, अब आप अंदाज़ा करें कि ये इनका पहनावा ऐब न दारत, ऐब नहीं है। पेंट शर्ट आप पहने, जो भी पहने, गरज नहीं है। लेकिन जब आप एक मनसब से वाबस्ता होते हैं, आप ज़ाकिर हुसैन हैं, आप ख़तीब अहले बैत हैं, तो फिर आपकी ज़िम्मेदारी एक आम मोमिन से, एक आम मुसलमान से, एक आम अज़ादार से मुख्तलिफ होती है। आपसे बाज़पुर्स की जा सकती है, आपकी ज़ात पर सवालिया निशान लग सकता है और आपको आला इखलाकी अक़दार और आला रवैयों का अमलदार होना चाहिए, उसकी मुजस्सम तस्वीर होनी चाहिए। लेकिन हम लोग अपनी ज़ात, अपने किरदार, अपने आमाल, अपने अफ़ाल और अपने मनसब से गाफिल होकर हम ज़िंदगी कर रहे हैं। याद रखिए, हमारी ज़िंदगियाँ इस अंदाज से होनी चाहिए कि हम करबलाई नज़र आए। आपके नामों के साथ करबलाई लिखना, आपके नामों के साथ बहरुल मुसाइब लिखना, सैयद ज़ाकिरीन लिखा जाए, दलील आहो बुका लिखा जाए, शहनशाह ज़िक्र मुसाइब लिखा जाए, ये तो आप चाहेंगे। लेकिन आपका किरदार इसका मुतहम्मल नहीं है, आपका किरदार इसका आकाश नहीं है, आपके रवैये शर्मनाक हैं। मैं और मुझ जैसे करोड़ों शियान हैदर कर्रार आपके रवैयों से, आपके शर्मनाक करतूतों से आगाह हैं और दिल बर्दाश्ता हैं, बड़े कर्ब की कैफियत में हैं, दुख की कैफियत में हैं। और मैं जो बात आपको कहने जा रहा हूँ
کہ یہ جتنے لوگ برطانیہ کے شہر نارتھمپٹن میں مجلس اعزاز سے خطاب کی غرض سے وہاں پر پہنچے، ان سب لوگوں نے شیعہ قوم کا مال و متاع لوٹنے کے لیے پرعزم ہیں۔ لیکن یہ بات میں آپ کو باور کرا دوں کہ جو نارتھمپٹن کا بانی ہے نا، اس کی لوٹ مار سے، مہذب واردات سے آپ محفوظ نہیں رہ سکیں گے۔ اس نے منصوبہ بندی کر رکھی ہے، اگلے 10 سالوں میں جو پیسے آپ نے اکٹھے کرنے ہیں وہ پیسے بھی آپ اس کو دینے کے، ایڈوانس میں دینے کے پابند ہیں۔ آپ ہر سال آئندہ محرم پر خطاب کرنے کے لیے جو پیسے ایڈوانس وصول کرتے ہیں بانیان سے، آپ یقین جانیے کربلا والے آپ سے سخت رنجیدہ ہیں۔ کربلا والے آپ کے وارث نہیں ہوں گے۔ آپ بہترین تجار ہیں، تجارت آپ کو زیب دیتی ہے، لیکن آپ کوئی دھندا اور اپنائیں، ذکر حسین کو مت بیچیں۔ میں آپ کو بڑی رعایت کے ساتھ لشکر یزید سے تعبیر کرتا ہوں، لشکر یزید کہہ کر مخاطب کرتا ہوں۔ یقین جانیے یہ بھی میری طرف سے آپ کے لیے ایک رعایت ہے۔ لشکر یزید نے قتل حسین پر ایک بار انعام دیا، ایک بار مانگا، اور آپ ایک دن میں قتل حسین بیان کرنے کے لیے جو کر رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا حال ہی میں ایک کربلا سنا کر لوٹا کرتا تھا ایک گروہ، اور ایک کربلا دکھا کر لوٹا کرتا تھا۔ کربلا دکھانے والوں اور کربلا سنانے والوں، ان تمام لٹیروں کے گرد محاصرہ اور گھیراؤ ہو رہا ہے۔ ابھی کربلا دکھا کر لوٹنے والے تمام قافلہ سالار اس سال جنہوں نے 40 حسینی پہ اور عشرہ محرم پہ، عاشورہ پر جو انہوں نے جہاز بک کیے تھے، ہوٹل بک کیے تھے، ایڈوانس پیسے ادھر دیے ہوئے تھے، ایئر بسز ایڈوانس میں بک تھی، اب فضائی آپریشن معطل ہے۔ ایران اور عراق میں آپ بطور زیارات کے لیے بطور زائر آپ سفر نہیں کر سکیں گے۔ میں یقین سے ایڈوانس میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ چہلم پہ بھی نہیں جا سکیں گے۔ زمینی حالات بڑے سنگین ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ تیسری جنگ عظیم ہونے جا رہی ہے۔ امریکہ اور ایران باہم متحارب ہو چکے ہیں۔ عراق درمیان میں خاموش بیٹھا ہے۔ آنے والے دنوں میں جو حالات ہونے جا رہے ہیں وہ سب کے سامنے ہیں۔ ذاکرین واعظین کو چاہیے کہ اپنے شرمناک رویوں پر از خود نظر ثانی کریں، ذاکر بنیں، اور بالخصوص میں ملت شیعہ خیر البریہ اثنا عشریہ پاکستان کے ہر فرد سے مخاطب ہوں اور ان سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ذکر سنیں، ذاکر نہ سنیں۔ ان خود ساختہ درجہ بندی کرنے والے ABC کلاس کے ذاکرین کو آپ نظر انداز کریں، خوب نظر انداز کریں۔ پھر آپ دیکھیں کہ جب آپ ان کو نہیں بلائیں گے تو پھر ان کا انجام کیا ہوتا ہے، یہ آپ کے ساتھ کس طرح سے پیش آتے ہیں۔ ابھی کوئی ذاکر گزر رہا ہو تو کوئی محب اہل بیت، کوئی عزادار امام کا ان سے ہاتھ ملانے کی خواہش رکھے تو ذاکر بے اعتنائی اور بے توجہی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ آپ یقین جانیے کہ عزادار کی توہین کرنا انتہائی برا عمل ہے، اس کی بڑی باز پرس ہوگی۔ عذراء کرم اپنے رویوں پہ نظر ثانی کریں، ورنہ ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ کے گرد محاصرہ بھی کرنا ہے، آپ کا محاسبہ بھی کرنا ہے، اور آپ کو اپنے بھیانک اور خوفناک انجام سے قریب بھی ہونا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔